अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जुम्मा का दिन जी फिर भारी पड़ चुका है। सुप्रीम कोर्ट के बहादुर जज मैदान में आ चुके हैं और उन्होंने काजी फायज ईसा के दिए गए फैसले के भी परखचे उड़ा दिए हैं और इसके साथ साथ पीटीआई को रिलीफ देना भी शुरू कर दिया है। अब ये जो एक नई सिचुएशन डिवेल्प हुई है, अब इससे घबरा के नून लीग ने भागना शुरू कर दिया है। खबरें ये हैं कि जलसे मनसूख होना शुरू हो गए हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया है। जो रात को मैंने बात की थी रात वाली वीडियो में कि बहादुर जजों की एंट्री हो चुकी है और अब सूरत हाल जरा तब्दील होती हुई नजर आएगी। वो जो एक स्टैब्लिशमेंट का प्लान है या बाबूजी ने एक ख्वाब देखा हुआ है, वो जिस तरह से कैप्टन सफदर ने आज बताया कि मरियम नवाज ने एक ख्वाब देखा, वो फिर मराकश के एक बाबा जी के पास उस ख्वाब की ताबीर लेने के लिए गई और उस मराकश के बाबा जी ने कहा कि बेटा तुमने वजीर आजम पाकिस्तान बनना है, तो लिहाजा वो सारे ख्वाब अब चकनाचूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। हुआ क्या है, मैंने आपको बताया था दो बड़े बेंच हैं। एक बेंच के अंदर सरबराह जो है वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं और दूसरा बेंच जिसके अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस अतर मनल्ला साहब भी हैं और दोनों जज तगड़े जज हैं। तो लिहाजा अब आप खुशखबरियों के लिए इंतजार हो जाए। पहली खुशखबरी, पीटीआई रहनुमा उमर असलम, उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई है और आज अदालत ने यह करार दिया है कि मफरूर होने की बुनियाद पर किसी को इलेक्शन लड़ने से नहीं रोका जा सकता और उन्होंने पीटीआई के उमर असलम को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी। उन्होंने कहा कि इलेक्शन लड़ना बुनियादी हक है। कहां लिखा है कि मफरूर इलेक्शन नहीं लड़ सकता? इलेक्शन का फैसला अवाम ने करना है, अवाम ने करना है, यह जस्टिस अतर मनल्ला ने करार दिया। उसके बाद क्या हुआ, अटक से एक बहुत बड़े रहनुमा मेजर ताहिर सादिक साहब को भी इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी गई है। यह भी एक बड़ी खबर पीटीआई के लिए, यह भी कंफर्म सीट है पीटीआई की, मेजर ताहिर सादिक साहब को इजाजत मिल गई है। तो और इसके बाद फिर क्या हुआ, चौधरी परवेज इलाही को भी जनाब इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई। पीपी 32 गुजरात से उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिली और बाकी जो उन्होंने दो कौमी असेंबलियों से अप्लाई किया हुआ था, मंडी बहाउद्दीन से और चकवाल से गालबन, तो वहां से उन्होंने अपनी अपीलें वापस ले ली। उन्होंने कहा कि ठीक है, मुझे पीपी 32 सूबाई असेंबली की हद तक इजाजत मिली है, मेरे लिए इतना ही काफी है, तो मैं बाकी सीटों से दस्तबरदार होता हूं। इसके अलावा सनम जावेद की कागजात नामजदगी का केस जो है वो अदालत के अंदर लगा हुआ है, वक्फा है अभी, तो उम्मीद है उसके अंदर भी जिस तरह की प्रेसिडेंट सेट हो रहा है उसके उसमें भी जो है वो रिलीफ मिल जाएगा सनम जावेद को भी। और अब यह देखना अहम होगा कि किस हल्के से सनम जावेद को सूबाई या कौमी हल्के, कौन से हल्के से रिलीफ मिला है। अब ये जो सारी सूरत हाल डिवेल्प हुई है ना, खबर सुन लीजिए। तारक अजीज साहब सीनियर सहाफी हैं, वो ये दावा करते हैं कि पहले आपने देखा था कि लैया से मनसूख किया गया था, लैया वाला जलसा मियां साहब ने, लैया नहीं गए थे और इससे पहले वो खानेवाल में भी नहीं गए थे, वो सिर्फ मानसेरा गए और ये लाहौर के साथ ननकाना साहब वाले जलसे में गए। आप जनाब जो उनका जलसा होने जा रहा था ना 3 फरवरी को सरगोदा के अंदर, 3 फरवरी सरगोदा, कितना अहम, 3 फरवरी 8 फरवरी को इलेक्शन हो और 3 फरवरी इतना अहम दिन आपने जलसा रखा हुआ सरगोदा के अंदर और आप वो जलसा कैंसिल कर दें, जलसा ही मनसूख कर दें, तो फिर सवालात तो उठते हैं। तो लिहाजा 3 फरवरी सरगोदा वाला जलसा मनसूख कर दिया गया है और नवाज शरीफ 4 फरवरी को शायद खाकान अब्बासी के हल्के मरी जलसा करेंगे, जबकि मरियम नवाज 31 जनवरी को दानियाल अजीज के मुकाबले में एहसन इकबाल की हमायत के लिए नारोवाल जाएंगी। अच्छा, ये सारी चीजें तो हो गई और इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन भी निकाल दिया कि आरओज और डीआरओज को मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल के इख्तियारात दिए जाएं और इसका जिन्होंने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। अब हुआ क्या है, ऐसा क्या हुआ है कि वो काजी फायज ईसा साहब ने जो फैसला दिया हुआ था, वो जो उन्होंने कहा हुआ था जी, वो बल्ले का निशान वापस लिया हुआ था और उन्होंने कहा हुआ था कि ये जो बल्ले का निशान भी लिया है हमने वापस,
اس میں بھی قصوروار پی ٹی آئی ہے اور وہ پھر اپنے غیر آئینی فیصلے کا دفاع کرتے پھر رہے تھے، مختلف ہیلے بہانے، مختلف چچوری حرکتیں. وہ دیکھیں جی پی ٹی آئی نے الیکشن نہیں کروایا، ادھر الیکشن کا بولا، ادھر چلے گئے، تو یہ بڑی سنگین قسم کی خلاف ورزی ہو گئی. قانون کے مطابق پی ٹی آئی کو ان کا انتخابی نشان نہیں مل سکتا. یہ ہرگز نہیں بتایا کون سے قانون کے مطابق نہیں بنایا مل سکتا. آج اس کے جناب جسٹس عطر من اللہ صاحب نے اور خاص طور پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جس طرح سے بقیے ادھیڑے ہیں نا، وہ آپ یہ خبر سنیں گے تو آپ کو لگ پتا چل جائے گا. اچھا، جو ریمارکس آیا آج یہ چودھری پرویز الہی کیس کے اندر، سپریم کورٹ میں چودھری پرویز الہی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس عطر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ ووٹرز کو ان کے حق رائے دہی سے محروم نہیں رکھا جا سکتا. جسٹس جمال خان مندوخیل نے مخالف امیدوار سے استفسار کیا کہ 10 مرلہ پلاٹ کے کاغذ تک آپ کی کیسے رسائی آپ کو ملی، جس پر وکیل حافظ حسان خوکر نے بتایا کہ 10 مرلہ پلاٹ کے جو ہے وہ ڈاکومنٹ ہمیں پٹواری سے ملے ہیں. جسٹس عطر من اللہ نے کہا کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نگران حکومت اس میں ملوث ہے، جبکہ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا ہمیں اس پٹواری کا نام بتائیں، جس پر وکیل نے بتایا کہ پٹواری کا نام کیسر ہے، جہاں سے وہ پرویز الہی صاحب کو 10 مرلہ کے ڈاکومنٹ ملا ہے. اچانک مل گیا کہ 10 مرلے ان کے، اور انہوں نے یہ جائیداد چھپائی تھی اور اس وجہ سے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے تھے. اچھا جی، جسٹس عطر من اللہ نے کہا ریٹرننگ افسر کا کام سہولت پیدا کرنا، نہ کہ انتخابات میں رکاوٹ ڈالنا. عجیب بات ہے، ذرا دھیان سنیے گا، عجیب بات ہے، ایک ہی سیاسی جماعت کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. عجیب بات ہے، ایک ہی سیاسی جماعت کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور قاضی صاحب نے کیا کہا تھا؟ بظاہر پی ٹی آئی یہ ثابت نہیں کر سکی کہ الیکشن کمیشن جانبدار ہے، بلکہ الیکشن کمیشن تو انتہائی پروفیشنلی اپنا کام کر رہا ہے، سارے کا سارا قصور پی ٹی آئی کا اپنا ہے. اچھا، پھر انہوں نے کہا الیکشن کا مطلب لوگوں کی شمولیت ہے، انہیں باہر نکالنا نہیں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اب جو ہتھوڑا مارا ہے نا قاضی کے فیصلے پر، جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ آرٹیکل 17 کہتا ہے ٹھوس وجوہات کے بغیر الیکشن سے کسی کو روکا نہیں جا سکتا. آرٹیکل 17 کو انہوں نے ذکر کیا، جس کو قاضی صاحب نے لفٹ نہیں کرائی. آئین انتخابات کے لیے ڈی فرنچائز نہیں، ان فرنچائز کرنے کی سہولت دیتا ہے. توڑ نہ دو قاضی کی طرح، پارٹی کو ہی توڑ دو، ڈی فرنچائز نہیں، ان فرنچائز کرنے کی سہولت دیتا ہے. قاضی صاحب نے تو وہ پی ٹی آئی کے بقیے ادھیڑ دیے. اچھا، وکیل حافظ حسان خوکر نے کہا کہ 2018 کے ایک فیصلے کا حوالہ دینا چاہتا ہوں، جس پر عطر من اللہ نے کہا 2018 کے فیصلے کا حوالہ نہ دیں جس میں سپریم کورٹ نے بیان حلفی خود دیا تھا. جسٹس مندوخیل نے کہا پرویز الہی کے کاغذات کی اسکروٹنی پر صرف مخالف فریق ارسلان سرور تھے، جس پر ان کے وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ اسکروٹنی کے وقت تو پرویز الہی کے تمام وکلاء کو بھی اغوا کر لیا گیا تھا. اچھا، یہ سارا کچھ ہو گیا اور اب پی پی گجرات کی حد تک الیکشن لڑنے کی پرویز الہی کو اجازت دے دی گئی ہے. اب باقی جگہوں سے پرویز الہی صاحب نے کاغذات کیوں واپس لے لیے، اپیل کو پرسو نہیں کیا، پی پی 32 تک گجرات کی حد تک صوبائی اسمبلی تک کیوں خود کو محدود رکھا، یہ بڑی دلچسپ جو ہے وہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے. پنجاب کے اندر آپ کو پتا ہے آزاد ہی پھر پی ٹی آئی کے زیادہ ہوں گے، اور مریم نواز نے بھی خواب دیکھا ہوا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا. چودھری پرویز الہی اب ایک پرانے کھلاڑی ہیں اور اچھے تعلقات ہیں تمام سیاستدانوں کے ساتھ، تو چودھری پرویز الہی کا پنجاب اسمبلی کے اندر آنا ایک دفعہ اشارہ کرتا ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے کینڈیڈیٹ ہوں گے. تگڑا مقابلہ ہوگا اور اب اصل میں اس سیٹ پر مزہ آئے گا. وہ جو خواب دیکھا ہوا نون لیگ نے کہ اب وزارت اعلیٰ پنجاب تو ہماری پکی ہے نا جی، مریم کو بٹھا دیں، حمزہ کو بٹھا دیں، شہباز شریف کو بٹھا دیں، تو اب چودھری صاحب کی جو انٹری ہوئی ہے پنجاب اسمبلی کے اندر یہ نون لیگ کو ہونٹ کرے گی. یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، یہ نون لیگ کو ہونٹ کرے گی. اور چودھری پرویز الہی اب وزیر اعلیٰ پنجاب کے پی ٹی آئی کی جانب سے امیدوار ہوں گے، تگڑے مقابلے ہوں گے اور نون لیگ والوں کو لگ پتا جائے گا کہ ہوتا کیا ہے. پاکستان زندہ باد.